अस्सलाम वालेकुम गाइस, और कैसे आप सभी लोग। आई होप कि आप सब लोग अच्छे ही होंगे। तो आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ लेटेस्ट बयान मौलाना तारिक जमील साहब का, जो कि इस वीडियो में बताया गया है कि हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस दुनिया में क्यों भेजा गया। तो आइए चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने सारे आलम के लिए भेजा, सारे इंसानों के लिए भेजा, सारे जिन्नात के लिए भेजा, जानवरों चरिंद परिंद के लिए भेजा। आपकी छोटी सी उम्र थी, पत्थर के पास से गुज़रते थे, आवाज़ आती अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। आप दरख्त के पास से गुज़रते थे, आवाज़ आती अस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह। अरब के ताजरों का काफ़िला शाम जा रहा था, तो वो ज़रका में वहाँ एक राहिब रहता था, बुहैरा, पड़ी आप पर। हज़रत अबू तालिब उनको कहने लगा, तुम्हारे काफ़िले का सरदार कौन है? उन्होंने कहा, ये अबू तालिब। का तुम्हारी कल दावत है? का तुमने पहले तो आज तक नहीं की, हम यहाँ से गुज़रते हैं, का एक काम है। अगले दिन उसने दरख्त के नीचे सब बैठ गए, खाने का इंतज़ाम। उसने ऐसे तायराना नज़र डाली तो आप नज़र नहीं आए। कहने लगा, सारे मौजूद हैं? कहा नहीं, एक बच्चा है, वो ऊँट चराने गया हुआ है। तो कहने लगा, उसी की खातिर तो तनु खबा रहे ने, तो तनु क्या पूछना है, बुलाओ उसे। अब आपको बुलाया गया। जैसे अब ये हॉल भर जाए तो बरामदे में सामीन बैठ जाएंगे, तो आप तशरीफ़ लाए तो छाँव सारी लोगों ने बैठ के कवर कर दी थी, तो धूप थी। तो आपने पहले यूँ ऐसे करके देखा तो छाँव बैठने की जगह नहीं थी, आप धूप में बैठ गए। जो ही आप धूप में बैठे, चंद शाखों ने तेज़ी से ऊपर आकर आप पे साया कर लिया। तो बुहैरा ये देख रहा था, तो वो कहने लगा, इस बच्चे का बाप कौन है? अबू तालिब फरमाने लगे, मैं हूँ। का झूठ बोलते हो, इसका बाप मर चुका है। कहने लगे, हाँ वो मेरा भाई था, लेकिन ये मुझे अपने बच्चों से ज़्यादा महबूब है। तो उसने से आपकी आंखों को देखा, उसमें सुर्ख डोरे थे। का ये सुर्ख लकीरें इसके आंखों में मुस्तकिल हैं या सफ़र की वजह से? का नहीं, मुस्तकिल हैं। फिर उसने आपकी कमर को कुर्ता उठा के देखा तो मोहर नबूवत। कहा, ये इस दुनिया का आखिरी नबी है, इसको यहीं से लेकर वापस चले जाओ, वरना यहूद देखेंगे तो कत्ल कर देंगे। तो इस छोटी उम्र में आप पैदा हुए तो हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ की वालदा थी, शिफा उनका नाम था। उन्होंने आपको लिया गोद में। आप पैदा हुए तो बच्चा पैदा होता है तो उसकी नाफ और आंत, माँ की आंत से नाफ जुड़ी होती है, ख़तना नहीं होता, और उसके पैदा होने से पहले गंदा पानी निकलता है, फिर गंदगी निकलती है, उसमें बच्चा पैदा होता है। जब आप तशरीफ़ ला रहे थे तो आपके साथ एक कतरा माँ के पेट की गंदगी का नहीं निकला। जब आप जूं बाहर आ रहे थे, कमरे में खुशबू फैल रही थी। वो बच्चे के पैदा होने के साथ वो गंदगी होती है, बदबू होती है, खुशबू फैल रही थी। जब उसकी नज़र पड़ी आपकी नाफ पर तो वो कटी हुई थी, आंत से जुदा थी, बाहर कैंची से नहीं काटनी पड़ी। उसकी नज़र पड़ी आगे तो आपका ख़तना हुआ था, माँ के पेट से ख़तना करवा के नहीं आए। और जो ही उन्होंने उनको उठाया और हज़रत आमना के पहलू में लिटाया। इस बच्चे की उम्र 15 मिनट है, 20 मिनट है, तो आपने ऐसे करवट बदली और सजदे में सर रखा और हाथ और घुटने टेक दिए। औंधे मुँह नहीं हुए कि औंधे मुँह नहीं, पूरा सजदा किया। तो माँ भी थर थर कांपने लगी और दाई भी ऐ की बनी। तो अपने लंबा सजदा करके ऐसे दोनों हाथों पर अपनी छाती को उठाया, आसमान को देखा, सीधे हाथ को ऊपर किया और शहादत की उंगली को ऐसे किया, तो पूरी चार तरफ नूर ही नूर फैल गया। आप गिरे और फिर बच्चा ये पैगाम लेकर आए कि मैं कुछ ज़िंदगी लेकर आया हूँ जिसमें नमाज बहुत बड़ी चीज़ है, सजदा बहुत बड़ी चीज़ है। बड़े दर्द की बात है कि उम्मत का 80-90% नमाज छोड़ चुका है। और कुछ ऐसे नादान हैं जो कहते जी नमाज दिल दी होंदी है, अगर रोटी भी दिल दी खा लिया करो नमाज तो जी दिल दी होंदी है। कि हमारी तरफ हैं बहुत जाहिल ऐसे लोग।
تو آپ نے لمبا سجدہ کر کے نماز کا پیغام دیا، اور جب آپ دنیا سے جا رہے تھے وہ بھی 12 ربیع الاول تھا، پیر کا دن تھا، اور زوال سے پہلے کا وقت تھا، اور آپ کے آخری الفاظ تھے حضرت عائشہ کے سینے پہ سر رکھے ہوئے، الصلاۃ الصلاۃ الصلاۃ، میری امت نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑ۔ جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، نماز ہے۔ قرۃ عینی جو محاورہ ہے یہ عرب کا ہے، عرب سے لیا گیا ہے۔ عرب جب سفر کرتے تھے، اونٹ کی تو ڈبل ہوتی ہیں پلکیں، تو ویسے پلکوں میں پلکیں گھسا لیتا ہے، ریت کا ذرہ اندر نہیں جاتا، لیکن جس نے اونٹ کو چلانا ہے اس کو تو کچھ نظر آنا چاہیے، تو وہ اوپر کپڑا تو ڈالتا ہے، دیکھتا بھی ہے، آنکھیں میں مرچیں پڑتی ہیں، اسے اچانک ایک درخت نظر آتا ہے، ایک غار نظر آتی ہے، ایک چٹان نظر آتی ہے، وہ اونٹنی کو جلدی سے موڑتا ہے اس درخت کے نیچے یا اس چٹان کے نیچے، جو غار میں بھاگ کے بیٹھتا ہے، سب سے پہلے اپنی وہ مشکیزہ نکالتا ہے، اس سے پانی سے اپنی آنکھوں میں چھینٹے مارتا ہے، جس سے ریت دھل جاتی ہے تو آنکھوں میں ٹھنڈک آتی، کہتا ہے الآن قرۃ عینی، شکر ہے اب میری آنکھیں ٹھنڈی ہیں۔ یہ ہم اردو میں اس کی طاقت نہیں سمجھ سکتے، کیونکہ ہماری تو ریت آنکھوں میں کبھی پڑی کوئی نہیں۔ ادھر بچپن میں ہم کھیل رہے تھے تو مجھے نا چینی کی ضرورت پڑی، پتہ نہیں کھیلتے کھیلتے کوئی شربت بنا رہے تھے، تو وہ منڈیر کے اوپر سارے وہ نمک، مرچ، چینی، مسالہ، تو میرا قد اتنا چھوٹا تھا کہ میرا ہاتھ اوپر نہیں پڑتا تھا، تو میں نے ایسے یہ پنجوں کے بل کھڑے ہو کر ایک ڈبے کو ہاتھ ڈالا، تو وہ الٹا ہو کے جو میرے منہ پہ گرا وہ مرچیں تھیں، تو میری آنکھیں جو مرچوں سے بھری، ساری رات میری روتے روتے گزری، اور میری ماں میری آنکھوں میں پانی ڈال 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 تھک گئی، اور میں ساری رات تڑپ تڑپ کے گزار دی، میری نیند وہ آنکھوں میں ہی کٹ گئی۔ اس کو کہتے ہیں آنکھیں ٹھنڈی۔ تو اللہ کے نبی نے کہا جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ ارحنا بہا یا بلال۔ تو ہم سب جو لوگ ہیں نا، جن کو ہمیں لوگ دیندار کہتے ہیں، علماء کہتے ہیں، یا ویسے تبلیغی کہتے ہیں، تصوف والے، خانقاہ والے کہتے ہیں، یہ رواج کی نماز پڑھتے ہیں، اور یہ بھی فریضہ ہے۔ اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کا ہمارے دل میں اس کی کمی آئے، یہی مطلوب ہے، لیکن آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائے نماز، اس کے لیے مزید کوشش کرنی پڑتی ہے۔ تو تم میرے بچے بیٹھے ہو، میں تمہارے سامنے کوئی فخر کی بات نہیں کرتا، 20-25 سال سے نفل پڑھتے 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 سر درد کا شکار ہوا، پھر بھی نہیں میں پڑھتا ہوں، میں میرے اللہ کے درمیان، مجھے اب نماز کی لذت اللہ نے دے دی ہے، میرا نماز میں دل لگتا ہے، میں نہ پڑھوں مجھے بے چینی، نوافل سر درد کے ساتھ بھی میں لگا رہتا ہوں، مجھے اچھا لگتا ہے، میرا دل لگتا ہے۔ جعلت قرۃ عینی فی الصلاۃ، نماز لے کر آئے، نماز دے کر گئے، آتے ہی سجدہ کیا، جاتے ہوئے اعلان کیا نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا، اور نماز ہی چھوٹ گئی۔ نماز پانی ہے یار، ماں نے اٹھا کے گود میں لیا تو ایک بادل آیا جس نے ڈھانپ لیا، اور بچہ نظر نہیں آ رہا، تو بادل کے اندر سے آواز آ رہی ہے طوفوا بہ مشارق الارض ومغاربہا لیعرفوا باسمہ ونعتہ وصورتہ، اس بچے کو مشرق مغرب پھرا دو تاکہ کل کائنات جان لے کہ یہی ہے اس کائنات کا رہبر، رہنما، ہادی۔ مضت الدہور فما اتینا بمثلہ ولقد اتی فعجزنا عن نظرائہ، یہ متنبی نے نا سیف الدولہ کو بیوقوف بنایا تھا، اس کی یہ متنبی یا لائم کف الملام عن الذی اضناہ طول سقامہ وسقائہ،
عذل العواز لحول قلب الطائه وهوى الأحبة منه في سودائه القلب أعلم يا عذول بدائه وأحق منك بجفنه وبمائه فومن أحب لأعصينك في الهوى قسما به وبحسنه وبهائه مضت الدهور فما أتينا بمثله ولقد أتى فعجزنا عن نظرائه. سبحان اللہ. یہ میں نے متنبی کا پڑھ دی کوئی 40 سال پہلے. اللہ. یہ اس کا پہلا قصیدہ میں آپ کو سنا رہا ہوں. تو اس میں ایک شعر تھا کہ زمانہ کروٹیں بدلتے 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 تھک گیا اور سیف الدولہ جیسا کوئی نہ آ سکا. میں یہاں فٹ کروں گا محمد مصطفیٰ جیسا کوئی نہ آ سکا. پھر جب وہ آئے تو زمانہ پھر عاجز آ گیا کہ اس جیسے کو دوبارہ پیدا کر سکے. تو اس نے تو سیف الدولہ سے پیسے لینے تھے. تو یہ شعر کائنات میں صرف میرے نبی پہ فٹ آتا ہے. مضت الدہور فما اتینا بمثلہ ولقد اتی فعجزنا عن نظرائہ. جب وہ آئے تو پھر کائنات عاجز ہو گئی. عجز النساء ان یلدن مثل محمد بن عبد اللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نضر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیسہ بن سلامان بن عوس بن بوز بن کموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حزا بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاہم بن ناحش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن الدعاء بن حمدان بن سنبر بن یثربی بن یحزن بن یلحن بن عروہ بن عیدی بن ذیشان بن عیسر بن اقناد بن ایہام بن مقصر بن ناحث بن زارح بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن کیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناحور بن سروج بن رعو بن فائج بن عابر بن ارفقشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشالہ بن ادریس بن یرد بن ملحل ایل بن قینان بن آنوش بن شیس و بن آدم علیہ السلام. تم تو سارے بے ذوق ہو. میں نے تنزانیہ میں بیان کیا. تنزانیہ میں اجتماع تھا. کالے ان پڑھ بیچارے اور اکثر ایسے تمہاری طرح نوجوان, ان کے چہرے کالے, دانت سفید, جب ہنستے تھے نا تو لگتا تھا اندھیرے میں بلب جل رہے ہیں. تو میں نے بیان کے دوران سیرت بیان کرتے ہوئے کہا اب میں آپ کو اپنے نبی کا نسب سناؤں. ترجمان کے ذریعے کو سنو. جب میں نے بن آدم کہا تو چیخوں سے سارا حال گونج اٹھ اور اچھل اچھل کے گر رہے تھے اور بے ہوش ہو رہے تھے. مجھے اپنا بیان بند کرنا پڑا اور تشکیل کرنی پڑی. اس قدر میں نے ان میں جوش دیکھا اور جذبہ دیکھا. سوڈان میں بے ہوش ہو کے گر گئے, واقعی بے ہوش ہو کے گر گئے. مجھے پونے گھنٹے بعد بیان روکنا پڑا.